الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم صدق الله العظيم معزز سامعین کرام, جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ ہمارا عنوان تعمیر مسجد نبوی کئی جمعات سے چل رہا ہے. درمیان کے اندر عید الاضحیٰ کے بنا پر تین جمعہ سے اس عنوان پر بات نہیں ہوئی. مناسب یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے پہلے جو بات کہی گئی تھی وہ یہاں تک پہنچی تھی کہ اس سے پہلے آپ حضرات کے سامنے آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے رحلت فرما جانا, اس واقعے کو مختصر طور پر آپ حضرات کے سامنے پیش کیا تھا, اور آپ کی وفات کے بعد ایک دیہاتی کا آپ کی قبر پر حاضر ہونا اور کچھ اشعار کا گنگنانا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کو بشارت سنانا, وہ واقعہ پیش کیا گیا تھا. اور آخر کے اندر ملا جامی رحمت اللہ علیہ نے جو 40 حج پیدل کیے تھے اور ہر حج کے بعد آقا کی زیارت کے لیے مدینہ المنورہ تشریف لائے, اور روانگی کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر کھڑے ہو کر اجازت مانگنا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کو خوشخبری سنانا کہ سفر آپ کا عافیت کے ساتھ رہے گا. الغرض اس پر میری بات ختم ہوئی تھی. اسی کڑی کو جوڑتے ہوئے آج کی اس مجلس کے اندر یہ بات کہنا مناسب سمجھتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی زیارت کے متعلق کچھ بات عرض کر دوں. جمہور امت کا یہ مذہب ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک کی زیارت افضل عبادتوں میں سے ہے, اور تمام مسلمانوں کا اور ائمہ مجتہدین میں سے امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام احمد ابن حنبل, امام مالک رحمت اللہ علیہم اجمعین, یہ سارے کے سارے اس بات پر متفق ہے کہ روضہ مبارک کی زیارت مستحب ہے اور بے قرار دلوں کے لیے سکون کا ذریعہ ہے. احادیث پر جب ہم نظر ڈالتے ہیں تو دو قسم کی روایتیں ہمارے سامنے آتی ہیں. ایک قسم کی وہ روایتیں ہیں کہ جس میں حج کے بعد روضہ مبارک کی زیارت کی فضیلت کو بیان کیا گیا ہے, اور ایک قسم کی روایت وہ سامنے آتی ہے کہ جس میں صرف مطلق زیارت کی فضیلت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. آج کے اس مجلس کے اندر ان روایت پر ہم نظر کرتے ہیں جو صرف مطلق زیارت کی فضیلت بیان کر رہی ہے. آقا اے مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ منظار قبری وجبت لہو شفاعتی,
وفی روایت منظار قبری وحلت لہو شفاعتی. دونوں روایت کا ترجمہ یہ ہے کہ جس آدمی نے میری قبر کی زیارت کی مجھ پر اس کی شفاعت واجب ہو گئی, اور دوسری روایت کا ترجمہ یہ ہے کہ جس آدمی نے میری قبر کی زیارت کی اس کے لیے میری شفاعت حلال ہو گئی. ان دونوں روایت کا مطلب اور مفہوم یہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اتھر کی زیارت جو آدمی کرے گا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں قیامت کے میدان کے اندر میں ان کی شفاعت کروں گا. اب آپ جانتے ہیں کہ آپ کی قبر مبارک یا آپ کے حجرے اور مکان میں ہیں, اور مکان اس طریقے سے پیک ہے کہ جس سے قبر نظر نہیں آتی, تو یہاں مراد یہی لیا جائے گا کہ جس آدمی نے میرے روزے کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہو گئی, یعنی کہ میں اس کی شفاعت کروں گا. ان دو روایتوں سے پتہ یہ چلتا ہے قیامت کا میدان کی ہولنا کی, اور تو آپ جانتے ہی ہیں, بہرحال ہم نے علماء سے سنا ہے قیامت کے میدان کا جو حال ہوگا اس وقت ہر آدمی کو دل کے اندر یہ تمنا ہوگی کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو جائے. تو بڑے خوش قسمت ہے وہ لوگ جن کو آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی زیارت نصیب ہوئی. اللہ تبارک و تعالی قیامت کے میدان میں ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائیں گے. کاش کہ ہماری یہ زیارتیں جو ہوئی ہے وہ اللہ قبول فرما لے, اصل قبولیت ہے. اگر ان روایتوں سے پتہ یہ چلتا ہے کہ آپ کی قبر کی زیارت شفاعت کا سبب ہے, علامہ زرقانی رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ یہاں شفاعت سے خصوصی شفاعت مراد ہے, اور خصوصی شفاعت سے علامہ موصوف نقل کرتے ہیں کہ یا تو رفع درجات ہو, جنت کے اندر درجات بلند فرما دے اللہ, یا قیامت کے ہولناکی جو ہے اس کا جو منظر ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ امن و سلامتی نصیب فرما دے, یا یہ بھی مراد ہو سکتا ہے کہ بغیر حساب و کتاب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی شفاعت کے صدقے میں جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرما دے. تو یہ خصوصی شفاعت کی طرف اشارہ ہے. ان روایتوں کے علاوہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جو آدمی مدینۃ المنورہ اس لیے آیا کہ میری زیارت کرے, اور میری زیارت کے علاوہ اس کی اور کوئی نیت نہیں تھی, صرف میری زیارت ہی مراد تھی, تو قیامت کے میدان میں میں اس کی شفاعت کروں گا. اس روایت سے بھی شفاعت سامنے آ رہی ہے. اب اور کوئی غرض نہیں تھی, مراد کیا ہے اور کوئی غرض, یعنی میری ہی زیارت مراد تھی, میری زیارت کے سے تعلق نہ رکھنے والی کوئی اور چیز کی نیت نہیں تھی. تو اس سے سامنے یہ بات آ گئی کہ اگر کوئی مسجد نبوی کی زیارت کی نیت سے جا رہا ہے, یا اگر کوئی مسجد نبوی میں اعتکاف کی نیت سے جا رہا ہے, یا کثرت عبادت کی نیت سے جا رہا ہے, یا صحابہ کرام کی زیارت کی نیت سے جا رہا ہے, تو یہ سب کے سب اس حدیث کی فضیلت کے اندر شامل ہے. اسے یہ بھی پتا یہ چلا کہ اگر کوئی آدمی مسجد نبوی کی زیارت کے ساتھ ساتھ روضہ اقدس کی زیارت کے ساتھ ساتھ مسجد نبوی کی زیارت کی نیت بھی کرتا ہے تو یہ بھی صحیح ہے, اور یہ بھی آدمی بھی اس حدیث کے مفہوم کے اندر داخل ہے, یہ کوئی اس حدیث کے خلاف اور منافی نہیں ہے. تو اس روایت سے بھی فضیلت سامنے آ رہی ہے. اس لیے علامہ شامی رحمت اللہ علیہ نقل فرماتے ہیں کہ ملا جامی رحمت اللہ علیہ نے ایک مرتبہ صرف مدینۃ المنورہ اس نیت سے حاضری دی کہ صرف روضہ اقدس کی زیارت ہی مراد تھی اور کچھ نہیں تھا, اور آپ نے اس سفر میں حج بھی نہیں کیا, حج کو بھی شامل نہیں کیا, صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی زیارت ہی مراد تھی. مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ بھی اس بات کو نقل کرتے ہیں تفصیل کے ساتھ, اور بیان فرماتے ہیں کہ
جب حج سے مکمل ہو جائے, حج سے فارغ ہو جائے اور مدینۃ المنورہ جانے کا عزم کرے, تو انسان کو چاہیے کہ صرف روضہ اقدس ہی کی زیارت کی نیت سے جائے, روضہ مبارک کی زیارت کی نیت سے جائے. یہ تاکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے اندر داخل ہو جائے کہ جس آدمی کی اور کوئی غرض نہ ہو, صرف میری زیارت ہی کی نیت ہو, تو قیامت کے میدان کے اندر میں اس کی شفاعت کروں گا. اس حدیث کے اندر داخل ہو جائے مفہوم کے اندر, اس کی فضیلت کے اندر. علامہ ابن حمام فرماتے ہیں کہ پہلی مرتبہ تو ہر آدمی کو چاہیے کہ وہ آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی روزے کی زیارت ہی کی نیت سے مدینۃ المنورہ تشریف لے جائے. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ یہ موقع نصیب فرمائے تو ساتھ ساتھ کے اندر مسجد نبوی کی بھی نیت کر لیں, مسجد نبوی کی زیارت کی بھی نیت کر لیں. تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے ان روایتوں پر نظر کرنے سے کہ زیارت کی فضیلت احادیث سے, کئی احادیث سے ثابت ہو رہی ہے, اور مطلق فضیلت یعنی مطلق زیارت کی فضیلت بھی سامنے آ رہی ہے. اور ایک روایت کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جو آدمی مدینۃ المنورہ آیا اور اس نے میری زیارت کی, قیامت کے میدان میں اس کے حق میں گواہ بنوں گا اور میں اس کی شفاعت کروں گا. اور ایک روایت کے اندر آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جو آدمی مدینۃ المنورہ صرف میری زیارت کی نیت سے آیا تو قیامت کے میدان میں اس کا پڑوسی بنوں گا. اب اندازہ لگا لیجئے, کوئی معمولی فضیلت نہیں, قیامت کے میدان میں اس کا پڑوسی بنوں گا. اور اسی روایت کے اندر آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں جو آدمی حرمین کے اندر موت پا گیا, وفات آ گئی, جو آدمی حرمین کے اندر مکہ المکرمہ یا مدینۃ المنورہ کے اندر اس کی وفات ہو گئی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے آدمی کے حق میں بھی شفاعت فرمائیں گے. اور ایک روایت کے اندر آتا ہے منظارنی میتن, کہ جس نے میری وفات کے بعد زیارت کی, فکانما زارنی حیین, گویا کہ اس نے میری زندگی کے اندر زیارت فرمائی. ومن زار قبری, اور جس آدمی نے میرے قبر کی زیارت فرمائی, وجبت له شفاعت یوم القیامہ, ایسے آدمی پر میری شفاعت واجب ہے قیامت کے دین کے اندر. تو یہ تو وہ روایتیں ہیں کہ جن روایتوں میں مطلق زیارت روضہ اقدس کی فضیلت کو بیان کیا گیا ہے, ورنہ بے شمار روایتیں وہ بھی ہیں کہ حج کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روزے کی زیارت کی فضیلت جس کے اندر وارد ہوئی ہے, جن میں سے صرف ایک روایت آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان فرماتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا جس آدمی نے حج کیا اور حج کے بعد اور میرے روزے کی زیارت کے لیے آیا اور میری مسجد نبوی کے اندر آیا اور میری روزے کی زیارت کی, اس کو دو حج مقبول کا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے. تو یہ بھی ایک فضیلت ہے. تو ان فضیلتوں کو سامنے رکھ کر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا یہ معمول تھا کہ مدینۃ المنورہ سے باہر جب ہو جاتے اور مدینہ کے اندر جب آپ داخلہ پاتے تو پہلے روضہ اقدس پر تشریف لے جاتے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہ جو سنت کے بڑے اہتمام کے ساتھ سنت پر عمل کرنے والے تھے اور آپ کے رگ و رشے کے اندر سنت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی, کسی وجہ سے جب مدینۃ المنورہ سے باہر تشریف لے گئے اور آتش عشق اور محبت جب تیز ہو جاتی اور جب مدینۃ المنورہ تشریف لاتے تو سب سے پہلے روضہ اقدس پر حاضری فرماتے اور کہتے السلام علیک یا رسول اللہ, السلام علیک یا ابا بکر, السلام علیک یا ابا طاہ, کیونکہ حضرت عمر بھی اسی قبر کے اندر تھے, ایک ہی حجرے کے اندر تین قبریں, تفصیل انشاءاللہ آئندہ جمعہ بیان کروں گا. الگرد یہ سلام پیش کرتے. اور عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علی کا تو یہ معمول تھا, ملک کے شام کے اندر رہتے تھے, ملک کے شام سے ایک اونٹ سوار کو خاص سلام پیش کرنے کے لیے بھیجا کرتے تھے. یہ محبت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کی محبت کے بنا پر
ایک آدمی کو اونٹ پر سوار کر کر مدینۃ المنورہ روانہ کرتے کہ جاؤ میرے آقا کے روزے پر اور وہاں جا کر میرا سلام پیش کر دینا. تو یہ محبت کی بات ہوتی ہے. ویس کرنی رحمت اللہ علیہ بڑے اللہ والوں میں سے گزرے ہیں. رسالت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تو پایا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیاتی میں موجود تھے, لیکن والدہ کی خدمت کے بنا پر, والدہ کی نوجوانوں خان کھول کر سن لو, صرف والدہ کی خدمت کے بنا پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہ کر سکے, زیارت نہ کر سکے, جس بنا پر وہ صحابی نہ بن سکے, تابعی ضرور تھے, صحابی نہ بن سکے تابعی ضرور تھے. اب ذرا غور کیجئے, غزوہ احد کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے, کون سا دانت شہید ہوا ہے وہ ویس کرنی رحمت اللہ علیہ کو پتا نہیں تھا. یہ اطلاع ملی تھی کہ اللہ کے رسول کا دانت شہید ہو گیا ہے, آپ نے اپنے سارے دانت کو توڑ ڈالا, نہ جانے یہ شہید ہوا ہوگا, نہ جانے یہ شہید ہوا ہوگا, نہ جانے یہ شہید ہوا ہوگا, پورے دانتوں کو صاف کر دیا. یہ محبت تھی ویس کرنی رحمت اللہ علیہ. لیکن زمانہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود ہے, والدہ کی خدمت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات سے محروم ہیں. لیکن آگے دیکھیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا, کن کو فرمایا؟ حضرت عمر سے, حضرت علی سے, جلیل القدر صحابی ہے حضرت عمر اور حضرت علی سے اللہ کے رسول فرما رہے ہیں, اے عمر, اے علی, جب اویس سے ملاقات ہو جائے تو اویس سے دعا کی درخواست کرنا. اندازہ لگائی کس کو کہا جا رہا ہے, حضرت عمر سے, حضرت علی سے کہا جا رہا ہے کہ اویس سے ملاقات ہو جائے تو اویس سے دعا کروانا مستجاب الدعوات ہے. جنگ صفین میں آپ کی شہادت ہوئی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے لڑتے ہوئے آپ اس موقع پر شہید ہو گئے. الگرد میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے, ایک مرتبہ اویس کرنی رحمت اللہ علیہ نے حج کیا. حضرت شیخ فضائل اعمال میں نقل کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت اویس کرنی رحمت اللہ علیہ نے حج کیا, حج سے فارغ ہو کر جب آپ مدینہ المنورہ تشریف لائے, کسی نے اشارے سے فرمایا یہ قبر اتھر ہے, پتا بھی نہیں تھا کہ یہ قبر اتھر ہے. جب دیکھا قبر اتھر پر تو اویس کرنی رحمت اللہ علیہ بے ہوش ہو کر گر پڑے. جب افاقہ ہوا اور ہوش میں آئے تو کہنے لگے مجھے لے چلو, مجھے اس شہر کے اندر چین و سکون نہیں ہے جس شہر کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدفون. وجہ کیا, کیفیت ایسی کیوں بنی؟ کیفیت صرف اس بنا پر ایسی بنی تھی کہ وہ کلک, وہ یاد زمانہ آ گیا کہ میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھا لیکن میں میرے نبی کی زیارت سے محروم رہا. یاد تازہ ہو جاتی تھی جس بنا پر بے ہوش ہو گئے. اور یاد رکھنا, یہ ماں کی خدمت میں رکنا یہ اپنی وجہ سے نہیں تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اویس آپ کی والدہ ضعیفہ ہے, کمزور ہے اور خدمت کی زیادہ مستحق ہے, میری ملاقات کوئی ضروری نہیں ہے, آپ اپنی والدہ کی خدمت میں لگے رہو. یہ ماں کا حق بیان فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور اسی ماں کی خدمت میں رہے, اور یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اسی کو قرآن کہتا ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اگر تم یہ کہتے ہو کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں تو میری اتباع کرو. اتباع کی جیسے ویس کرنی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, کہ ویس ماں کی خدمت میں لگے رہو, کاش کہ میری ملاقات ہو یا نہ, یہ فاتبعونی میری اتباع کرو. اتباع کر کر تو وہ لوگ چلے گئے. اللہ اس کا ادنا سا سایہ ہمیں بھی نصیب فرما دے, ہمیں بھی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نصیب فرمائے. الگرد میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اب یہ تو موقع نہیں ہے, حجاج کا قافلہ تو روانہ ہو چکا ہے, اب تو واپسی ہو رہی ہے, لیکن یہ ہمارا عنوان جو چل رہا ہے اس کے تحت کے اندر مختصر انداز میں یہ بات عرض کر دوں کہ آداب زیارت کچھ آپ حضرات کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. جن خوش نصیبوں کو یہ موقع میسر آ جائے زیارت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا, آپ کے روضہ اقدس کی زیارت کا, ان کو چاہیے کہ ریا سے اپنے سفر کو پاک رکھے,
تفاخر سے اپنے اس سفر کو پاک رکھے اور صرف سیر و تفریح کی نیت سے مکہ اور مدینہ کا سفر نہ کرے. غالباً حضرت شیخ نے فضائل اعمال میں اس حدیث کو نقل کیا ہے کہ قیامت کے قریب قریب حجاج تو کثرت سے بڑھیں گے, مالدار حج کریں گے لیکن سیر و تفریح کے لیے, چلو ویکیشن ہوا ہے کہیں اور گھومنے نہیں جانا, عمرے کے لیے چل دیے, عمرے کے لیے چل دیے. مالدار تو زیارت کریں گے سیر و تفریح کے لیے, غریب حج کے لیے جائیں گے بھیک مانگنے کے لیے, متوسط درجہ درمیانی درجہ دونوں مالدار ہے نہ غریب ہے وہ حج کے لیے جائیں گے تجارت کی غرض سے, اور میری امت کے علماء حج کے لیے جائیں گے ریاکاری کے طور. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی فرمائی قیامت کے آنے سے پہلے پہلے تو الگرد یہ سیر و تفریح کی کوئی غرض نہ ہو, سیر و تفریح کی کوئی غرض نہ ہو, ریا نہ ہو, تفاخر نہ ہو, شہرت مقصود نہ ہو, صرف اللہ ہی کی رضا کے لیے جانا ہو. اللہ قبول فرما لے جو لوگ گئے, ان کی حاضری کو بھی قبول فرمائے, قیامت تک جانے والوں کی حاضری کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرما لے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا علی بن سلطان بن محمد القاری رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ اس سفر میں چاہیے کہ انسان کو تحقیق سے تجسس سے معلوم کرنا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین و رات کا عمل کیا تھا, اور آپ کے عمل کو معلوم کر کر پوری سنت والی زندگی اس جگہ پر گزارنی چاہیے. اور دوسرا حکم یہ فرمایا علامہ موصوف نے کہ درود شریف کی کثرت رکھے اس سفر کے اندر. علامہ ابن حجر نقل فرماتے ہیں اس سفر کے اندر کثرت درود یعنی درود شریف کا پڑھنا یہ زیادہ افضل ہے. سوال ہوا کہ کیا قرآن کریم کی تلاوت سے بھی افضل ہے درود شریف کا اس موقع پر پڑھنا, یا درود شریف کا پڑھنا افضل ہے, یا دونوں برابر ہے؟ علامہ جواب دیتے ہیں کہ جس جس جگہ پر درود کو کثرت سے پڑھنے کا حکم آیا ہے, مثال کے طور پر جمعہ کی رات کو کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھنے کا حکم آیا ہے, تو فرمایا جن جن مقامات پر کثرت سے درود پڑھنا مطلوب ہے وہاں درود کا پڑھنا تلاوت سے بھی افضل ہے, درود کا پڑھنا تلاوت سے بھی افضل ہے. اس لیے مدینے کے قیام کے اندر بیان فرمایا فرض عبادت کے بعد سب سے بڑی عبادت اگر کوئی ہے تو وہ درود شریف ہے. الگرد یہاں بھی درود پڑھنا افضل ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ درود پہنچایا جاتا ہے. دوسری بات یہ نقل کرنی ہے ان کے آداب میں سے کہ موقع ہو تو شہر میں داخل ہونے سے پہلے غسل کر لیا جائے, اگر یہ موقع میسر نہ آئے تو مدینے میں داخلے کے بعد مسجد نبوی میں جانے سے پہلے غسل کر لیا جائے, اگر یہ بھی موقع میسر نہ آئے تو کم از کم وضو کر لیا جائے. اب وضو کر کر جائے مسجد نبوی کے اندر داخلے کے لیے دعا پڑھے اور اعتکاف کی نیت کرے. بہتر یہ ہے کہ باب جبرائیل سے داخل ہو, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر باب جبرائیل سے داخل ہونے کا آپ کا معمول تھا, تو اس پر عمل کرے اگر ممکن ہو. تو مسجد نبوی میں داخل ہونے کے بعد اگر موقع میسر آ جائے تو ریاض الجنہ کے اندر دو رکعت تحیت المسجد کو ادا کرے, کیونکہ یہ تحیت المسجد یہ اللہ کا حق ہے اور اللہ کا حق نبی کے حق سے مقدم ہے, اللہ کا حق نبی کے حق سے مقدم ہے. اس لیے یہ بھی خیال رکھے کہ پہلے تحیت المسجد ادا کرے اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روزے کی طرف بڑھے. جب سبز گنبد نظر آ جائے تو آپ کی شان کا خیال کرے کہ سب کائنات میں سب سے اشرف, سب سے افضل, سب سے اعلی, سب سے اکرم, سب سے بالا نبی کی زیارت کے لیے جا رہا ہوں, کہ جس کا جسم اتھر جس خاک سے لگا ہوا ہے, مدینہ کی جس مٹی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اتھر لگا ہوا ہے, وہ مٹی کعبۃ اللہ اور عرش بھی افضل ہے, وہ مٹی کعبۃ اللہ اور عرش بھی افضل ہے. تو اس کو خیال رکھے کہ میں کہاں جا رہا ہوں, صرف پکنک کے طور پر نہ جایا جائے. اور آداب میں سے ادب یہ بھی بیان فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر جانے سے پہلے پہلے کچھ صدقہ کر دے. علامہ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے اس کو مسنون قرار دیا, فرمایا یہ سنت ہے. اور قرآن کریم بھی اشارہ کر رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول
فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. کہ ایمان والا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سرگوشی کیا کرو تو پہلے صدقہ پیش کر دو, پہلے صدقہ پیش کر دو, اگر نہ پاؤ تو اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. الگرد یہ آیت کریمہ منسوخ ہے, مختصر طور پر میں آپ کو یہ بتا دوں شان نزول اس کا کہ ایک تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عام مجلس رہتی تھی, اور عام مجلس کے ختم ہونے کے بعد ایک رواج ہے, ہمارے میں بھی رواج ہے کہ کوئی بڑا آدمی آتا ہے تو کہتے کہ میں آپ کو تنہائی میں کچھ ملنا چاہتا ہوں, یعنی تخلیہ کے اندر خانگی بات کرنا چاہتا ہوں. تو وہ وقت تھا کہ اس وقت منافقین کی شرارتیں بھی شامل تھی. منافقین کیا کہتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کے کہتے ہم آپ کو تنہائی میں ملنا چاہتے ہیں, پھر اللہ کے رسول تنہائی کا وقت دیتے کہ ہاں اس وقت پر آنا مل لینا, تو میٹنگ اتنی لمبی کر دیتے کہ دوسروں کو بڑی تکلیف ہو جاتی تھی. تو اس بات کو بند کرنے کے لیے یہ آیت کریمہ نازل ہوئی, یا ایھا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول والی, کہ بھائی اب اللہ کے رسول سے کسی کو سرگوشی کرنی ہو, تنہائی میں بات کرنی ہو, تو پہلے صدقہ پیش کرو اور اس کے بعد تنہائی کے اندر ملو. تو سب سے پہلے اس پر عمل حضرت علی نے کیا, جیسے یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اب کتنا صدقہ کرو, اس کا قرآن میں تذکرہ نہیں تھا, مطلق تذکرہ تھا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے اس پر عمل کیا, ایک دینار صدقہ کیا, پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تنہائی میں ملاقات کی. حضرت علی فرماتے ہیں قرآن کریم کی ایک ایسی آیت ہے کہ جس پر صرف میں نے ہی عمل کیا ہے, میرے پہلے کسی نے نہیں کیا اور قیامت تک کوئی نہیں کرے گا, وہ یہی آیت ہے کہ آپ نے یہ صدقے والا عمل کیا, پھر کچھ ہی وقت کے اندر یہ آیت منسوخ ہو گئی, اس پر عمل کرنا ختم ہو گیا. تو اس پر عمل صرف حضرت علی ہی نے کیا ہے, تو یہ آپ کی خصوصیت میں سے ہے. تو اگر اس بات کو احتیاط کرتے ہوئے پہلے صدقہ دیا جاتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کرنے سے پہلے, تو یہ حکم تو منسوخ ہے لیکن آداب زیارت کے اندر اس کا بیان ہے, تو یہ بھی ایک ادب ہے, تو اس کا خیال رکھا جائے. مختصر طور پر ایک بات اور کر دوں, جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پر حاضری ہو جائے تو وہاں توجہ کے ساتھ سلام کو پیش کیا جائے. علامہ شیخ رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ بہتر تو یہ ہے کہ مختصر سلام, لیکن اگر کوئی آدمی سلام پیش کرنے والا سلام کے الفاظ کا ترجمہ اور مفہوم کو جانتا ہو, اور مفہوم کو جاننے کی وجہ سے اس کو دل کے اندر تڑپ اور شوق بڑھ رہا ہو, تو ایسے آدمی کو چاہیے کہ اپنے سلام کو لمبا کر دے. لیکن کوئی صرف طوطے کی طرح وہاں پر رٹنا مقصود نہ ہو, جہاں تک دل کی حضوری رہے وہاں تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پر سلام کو پیش کیا جائے, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. اتنا مختصر سلام بار بار پڑھتا رہے تب بھی بہتر ہے, لیکن توجہ ضروری ہے. اور حدیث کے اندر کتنی فضیلت آئی ہے کہ جو آدمی مجھ پر یعنی کہ میری قبر کے قریب آ کر, قبر مبارک کے قریب آ کر درود و سلام کو پیش کرے گا, اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں خود اپنے کانوں سے اس کو سنتا ہوں. کتنی بڑی فضیلت ہے کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں اپنے کانوں سے خود اس کو سمیت ہوں, میں اس کو سنتا ہوں اپنے کانوں کے ذریعے سے. اور اگر کوئی دور سے یعنی کوئی انڈیا سے بھیج رہا ہے, کوئی پاکستان سے بھیج رہا ہے درود و سلام کو, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ ایک فرشتے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعین کیا ہے اور مجھ تک اس کے درود و سلام کو پہنچا دیتا ہے. آج جمعہ کا دین ہے, کثرت سے درود پڑھے, اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے, ہم تمام کو توفیق عطا فرمائے. درود بھیجنے والے کا بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ اس کا عقیدہ صحیح ہو جاتا ہے, ایک فائدہ. دوسرا فائدہ یہ بیان فرمایا کہ اس کی نیت کے اندر اخلاص پیدا ہو جاتا ہے. تیسرا فائدہ یہ بیان فرمایا کہ نیک کاموں کے اندر اس کی پابندی ہو جاتی ہے. کوئی عمل نیک شروع کیا تو ہم تو کبھی گیر پڑتے ہیں, لیکن درود کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اندر پابندی نصیب فرما دیتا ہے. اس کے علاوہ بھی فائدہ لکھا ہے, میرے ذہن سے نکل گیا, تو یہ درود شریف کے فائدے ہیں. آج جمعہ کا دین بھی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے. ہر عمل اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے, اللہ ہم کو درود کو کثرت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے اسی روضہ مبارک کی تعمیر کے سلسلے میں کچھ بات پیش کروں گا. وآخر دعوانا ان الحمد لله.